میام بهش گیر میخواد نتصر لونس دی کاغا پاوز که انالیتیکل انالیسس یه لازر یه کوبا اور یہ بہت بڑا مدہ ہے 40 امیگنٹس اس میں کرنا چاہیے حکومت ہمارے محترم شروع مسلمہ صاحب نے اس کا پورا انالیسس اس ڈاکومنٹ میں کر کے پیش کیا ان کے ساتھ دو تین میٹنگ ہوئی جس میں انہوں نے پریزنٹیشن دیا اس میں دو طرح کے ایشوز اس پورے ڈاکومنٹس میں ہیں بعض وہ ایشوز ہیں جس پر ہم ڈیبیٹ کر سکتے ہیں جس پر آرگیومنٹ ہو سکتا ہے یا ہے کہ جو سرے سے ڈیبیٹ کے قابل موضوع نہیں ہے مثال کے طور پر خواتین ممبرس کو شامل کیا جانا آج تک قانون میں اس پر کوئی بندش نہیں تھی تو حکومت نے کوئی نیا قانون اس حوالے سے نہیں بنایا ہے اس کی گنجائش پہلے بھی تھی ابھی بھی ہے تو ایسے موضوعات کو ہم صرف نظر کریں جو بیسک اور پرائمری ایجنڈا ہے جس سے یہ پورا وقت کا نظام ڈیمیج ہو رہا ہے اس پر ہمارا کنسرن ہونا چاہیے اس میں سے چند چیزیں میں نے نوٹ کی ہیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ وقف بورڈ کا جو اسٹرکچر وقف کانسل کا جو اسٹرکچر بنا لی گورنمنٹ وہ الیکٹڈ باڈی نہیں ہے نومینیٹڈ باڈی ہے اس ڈفرنس کو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اگر حکومت اپنی طرف سے کچھ افراد کو منتخب کر کے یہ پورا اسٹرکچر بنائے گی تو یہ وہی لوگ ہوں گے جو حکومت کی ہاں میں ہاں بھریں گے وہ سیکولر جو اس کی بنیاد ہے اس کو ختم کیا ہے انہوں نے تو اس میں اس بات پر اصرار ہونا چاہیے کہ جس طریقے سے ڈیموکریٹک سسٹم میں الیکٹڈ باڈیز ہوتی ہیں تو اس کا بہرحال اثر یہاں دکھنا چاہیے دوسرا جو بہت بڑا اچھا اس کا اثر یہ ہوگا کہ جب نومینیٹڈ ہوں گے تو 5 سال تک اس نومینیٹڈ باڈی کے خلاف کوئی بھی ہیئر پیئر اور کرپشن ہو آپ کچھ نہیں کر سکتے ساری اتھارٹی سارا پاور ان کے ہاتھ میں رہے گا تو اس پوائنٹ پر ہمیں بات کرنی چاہیے اور اس پر ہمارا اصرار ہونا چاہیے دوسری بات جو بہت اہم ہے وہ یہ ہے کہ اس میں اسٹیٹ کے جو اختیارات ہیں وقت کے حوالے سے وہ سب ختم کر دیے جا رہے ہیں پورے اختیارات سینٹرل باڈی کو دیے جا رہے ہیں یہ اس لیے اہم ہے کہ دیکھیے ساؤتھ اور نارتھ میں وقت کے حوالے سے الگ الگ پریکٹسز ہیں اب مثال کے طور پر چلہ شریف ہے تو ساؤتھ انڈیا میں وہ وقت کنسیڈر کیا جاتا ہے نارتھ انڈیا میں اسے وقت نہیں کنسیڈر کرتے ہیں اسی طرح جھنڈا ہے اور بہت سی چیزیں ہیں تو اگر اسٹیٹ باڈی سے سارے اختیارات آپ لے لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سب سے پہلے اسٹیٹ باڈی پر اس کا امپیکٹ پڑے گا اسٹیٹ کے اوقات پر بھی پڑے گا اور جو وقت کے حوالے سے مختلف ٹرینڈس رہے علاقائی وہ سب کے سب ختم ہو جائیں گے سینٹرل گورنمنٹ اپنے ہاتھ میں پورے اختیارات دے گی یہ بات اصل میں چندرا بابو نائڈو اور نتیش کمار کو بھی سمجھانے کی ہے کہ آپ سے صرف یہ وقت بل نہیں آ رہا ہے بلکہ آپ سے سارے اختیارات چھینے جا رہے ہیں جو آپ کے پاس ہیں تیسری چیز جو بہت اہم ہے اس کے حوالے سے بعض لوگوں نے آپ نے بھی پیش کش میں اپنے پرفن دیا کہ کلیکٹر کو آپ کے اختیارات دے رہے ہیں سوال یہ ہے کہ جو کلیکٹر ہے اس کے وہ ایک جونیئر آفیسر ہے اور جو وقف بورڈ کی طرف سے جسے اپوائنٹ کیا جاتا ہے سروے کمشنر اس کے پاس زیادہ اختیارات ہوتے ہیں وہ سینئر آفیسر ہے تو آخر کیا بات ہے کہ آپ سینئر آفیسر سے اختیارات لے کر جونیئر آفیسر کے حوالے کر رہے ہیں اسی میں یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ ابھی مدھیہ پردیش کا واقعہ ہے بلڈوزر کلچر کے حوالے سے آپ نے یہ انسیڈنٹ سنا ہوگا کہ کلیکٹر صاحب نے ایک ہی جرم میں دو مسجد تھے مسلمان کمیونٹی کا بھی ایک تھا اور دوسری کمیونٹی کا تھا تو بغیر کیس کے ثابت ہوئے کلیکٹر صاحب نے حکم دے دیا کہ بلڈوزر چلا کے انٹر پر ختم کر دیجیے اور دوسری کمیونٹی کے لوگوں نے ان سے رجوع کیا تمہارے کہ نہیں میں صرف مسلمانوں کے گھر بلڈوز کروں گا تو یہ جو ہمارے کلیکٹرز کا کردار ہے اور ایک بھی ایسے ہزاروں مثالیں آپ کو ملیں گی تو اگر ان کے ہاتھ میں آپ پورے اختیارات دے رہے ہیں تو یہ راجا اور بادشاہی کے علاوہ کچھ نہیں ہے اور مسلمانوں کے ساتھ ڈائریکٹ ظلم کرنے کی بات ہے آخری بات یہ ہے کہ جیسے انہوں نے کلاوز میں لکھا ہے کہ جو وقت بھی استعمال وقت بائی یوزر کا جو کلاوز تھا تو اسی بنیاد پر ہمارے مزارات درگاہیں اور اس طرح کی چیزیں محفوظ ہیں اب انہوں نے کہا کہ 6 ماہ کی مدت کے اندر آپ اپنے سارے ڈاکومنٹ جمع کرا کر اسے اپروو کروا لیں کہ یہ وقت ہے آپ بتائیے کہ جو 100 سال 400 سال 500 سال قدیم ہمارے پاس اوقاف ہیں ان کے ڈاکومنٹس کون لا کے دے گا 6 ماہ تو
ये मिशन इम्पॉसिबल है और पूरे जो महाराष्ट्र की दरगाहों पर इन्होंने बाजाबता कह रखा है, बार बार उस पर कब्जे की बात कर रहे हैं और वहां मंदिर होने की बात कर रहे हैं, तो इस तरह की तमाम जो हमारी प्रॉपर्टीज है उस पर ये कब्जा करने का डायरेक्ट जरिया इसमें कोई चीज इनकी रुकावट नहीं बनेगी। इसी तरह वक्त अलग औलाद के बारे में उन्होंने मसला छेड़ा है लेकिन उसके बारे में कोई क्लैरिटी नहीं दी है अपने स्टेटमेंट में, मजीद उनसे क्लैरिटी हासिल करनी चाहिए। और दो गैर मुस्लिम अरकाम को जो वक्फ बोर्ड में शामिल करने की बात है ये बिल्कुल बेमानी पर मबनी है, हिंदू औकाफ में मुसलमान शामिल नहीं है, सिखों के औकाफ में मुसलमान के कोई गैर मुस्लिम शामिल नहीं है, बल्कि मैं नुक्ता बताऊं हिंदू औकाफ के बारे में जो इन्होंने डिफिनेशन दी है कि कॉन्स्टिट्यूशन में हिंदू की तारीफ में सिख भी शामिल है, जैन भी शामिल है, बुद्धिस्ट भी शामिल है, लेकिन इसमें जो उन्होंने हिंदू की डेफिनेशन बताई है उसमें उन्होंने कहा कि सिर्फ इन सब को निकालकर सिर्फ जो खास तबका है वो हिंदू बना है। और सिचुएशन ये है कि इनके जितनी मंदिरों के औकाफ हैं उसमें एससी एसटी किसी को ये रुकनीत नहीं देते हैं, सिर्फ बर्मनों के हाथ में इसे रखी है, तो वो हिंदुओं के साथ भी धोखा कर रहे हैं, हमारे साथ भी ये काम कर रहे हैं। तो मैं ये डॉक्यूमेंट जो है बहुत गहरी बुनियादों पर इस पर अपनी कॉमेंट्स लिखने चाहिए और कानून की रोशनी में और इसे पुरजोर तौर पर पेश करना चाहिए। आखिरी बात सिर्फ आपसे गुजारिश है कि आप लोग अपने नेटवर्क में खासतौर पर जैक में जो आप कांग्रेस से वाबस्ता लोग हैं, कल दिल्ली में परसों दिल्ली में मीटिंग हो रही है मुस्लिम लिबरल पार्लियामेंट और दूसरों के साथ मुस्लिम मसला बोर्ड की, तो हमारी ख्वाहिश है कि उसमें सॉरी ज्वाइंट कमेटी जो है पार्लियामेंट की उसमें जो आपके कांग्रेस से वाबस्ता नुमाइंदे हैं उनको जरूर शिरकत दी गई। बहुत शुक्रिया।